Gallo. Es gallo. مےٚ چھِ وردی کٔڑمٕژ نیٚبر بیسٹ بالر آف دی ٹورنامنٹ عمر صاحب رہے ہیں بار بار سے ان کا تعلق ہے وہ ابھی آئیں گے اگری سر اگری فاسٹسٹ بالر آف دی ٹورنامنٹ وہ دانی صاحب رہے ہیں بار بار سے ان کا تعلق ہے وہ آگے آئیں گے مہربانی کر کے